cagat. जैसे कि आप सब जानते हैं, हम पर फर्ज है उसके पीछे दो चीजें, एक तो एक इंसान को रब ने पैदा किया हिफाजत के लिए, और दूसरा ये है कि रब ताला बेनियाज है किसी की भी इबादत से, उसको उसकी जरूरत नहीं है। तो बात यह है कि ये बात तो तय है कि कुरान पाक में कहीं कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, कहीं पर कंट्राडिक्टरी बात नहीं है। जो गैर मुस्लिम ये बात कहते हैं वो सिर्फ समझने की बात है, अगर कुरान के मायने ज़रा सा गहराई से देखें तो पता ही चलता है कि वो बात जो जिस जो गैर मुस्लिम्स को कॉन्फ्लिक्टिंग लग रही है वो कॉन्फ्लिक्टिंग नहीं है, बल्कि समझने में फर्क है। रब ताला ने हमें तख्लीक किया है, रब ताला ने हमें ज़मीन पर अपना नायब बना के उतारा है, रब ताला हमारा पालनहार है। वो ऐसा अजीम तरीन है बगैर ये देखे कि कोई शख्स उसको मानता है या नहीं मानता, उसके अहकाम की तामील पूरी तरह करता है या नहीं करता, सबको पालता है, सबको देता है। अपने इस कदर अजीम होने के बावजूद ये उसका हक है कि उसका शुक्र अदा किया जाए, और उसकी शुक्रगुजारी का पहला कदम ये है कि हम उसकी इबादत करें। तो जब हम रब ताला की इबादत करते हैं तो हम तरक्की कर उस शुक्रगुजारी का मुजाहरा कर रहे हैं जो हमारे दिल में है रब के लिए, वो बड़ा मेहरबान है। ये जो रब के बारे में है कि वो इन चीजों से बेपरवाह है, उसका उसकी एक्सप्लेनेशन मैंने अभी इसी जुमले में दी कि वो इंसान को पालता है बगैर ये देखे कि कौन क्या है। इबादत तो हम पर फर्ज है, वो हमें करना है इबादत रब ताला की, लेकिन इस इबादत के अंदर एक चीज इस्तगराक है। क्योंकि जिस्त है इबादत का, इबादत बगैर इस्तगराक के की जाए, और
عبادت میں انسان کو پورا استغراق حاصل ہو. اب استغراق کے مختلف درجے ہیں. استغراق کا ایک درجہ وہ بھی ہے کہ اگر جناب حضرت علی کرم اللہ وجہ کے جسم مبارک میں تیر لگ گیا اور اس کو نکالنا مشکل ہے, تو حضرت علی کرم اللہ وجہ یہ فرما دیں کہ جب میں نماز ادا کر رہا ہوں تو اس تیر کو کھینچ لینا. تیر جسم سے جو عام حالات میں کھینچنا مشکل ہو رہا تھا کہ تکلیف دہ بہت تھا, نماز کی حالت میں کھینچا گیا تو پتہ ہی نہیں چلا کہ تیر کب نکال لیا گیا جسم سے. جماعت کے جامع اشرفیہ کے بانی گرام احمد حسن صاحب ان کی ایک ٹانگ میں گینگرین ہو گیا تھا. ڈاکٹروں نے سجیسٹ کیا کہ اس ٹانگ کو کاٹ دیا جائے تاکہ آپ کی زندگی بچ جائے. موتقد تھے جناب حضرت احمد حسن صاحب کے سبھی ڈاکٹر. ایک ڈاکٹر نے کہا کہ پرنسپل تھے یا وائس پرنسپل, کہ آپ کا آپریشن میں خود کروں گا. تو جب آپریشن کی بات چلی اس میں انستھیزیا کا ذکر آیا کہ انستھیزیا آپ کو دیا جائے گا, تو جناب احمد حسن صاحب نے کہا کہ میں تو انستھیزیا نہیں لوں گا. ڈاکٹروں نے بجا طور پر یہ کہا کہ آپ ٹانگ پوری کاٹنی پڑے گی آپ کی, تو بغیر انستھیزیا کی یہ ممکن نہیں ہے, آپ سے برداشت نہیں ہوگا. تو جناب احمد حسن صاحب نے کہا کہ نہیں, صرف تو مجھے یہ بتا دینا آپریشن تھیٹر میں آپریشن ٹیبل پر لیٹا کے کہ تم اب آپریشن کرنے لگے ہو. تو ڈاکٹر نے آپریشن ٹیبل پر لٹایا اور کہا کہ سب اب ہم آپ کی ٹانگ جسم سے جدا کر دیں گے. تو جناب احمد حسن صاحب نے اپنی تسبیحات شروع کر دی. تو کوئی آدھ گھنٹے کے بعد ڈاکٹر سے پوچھا کہ ابھی کتنی دیر لگے گی, تو کہا کہ سب آپ کی تو ٹانگ کٹ بھی گئی, میں تو مرہم پٹی جو کر رہا ہوں ڈریسنگ کے آخری مرحل پر. تو استغراق کا یہ عالم تھا کہ جسم سے ٹانگ علیحدہ کر دی گئی لیکن انہیں پتہ نہیں چلا. یہ استغراق اصل میں بہت اہم ہے, اور اگر اس انسان کو استغراق حاصل ہو جائے عبادت میں تو رب تک بڑی آسانی سے جا پہنچتا ہے. کسی صاحب نے مولانا روم سے یہ پوچھا تھا کہ حضرت نماز کے علاوہ کوئی راستہ ہے رب تک جانے کا, تو آپ نے فرمایا کہ نماز کے علاوہ راستہ جو ہے وہ ہے نماز. رب تک جانے کا راستہ نماز کے علاوہ بھی نماز ہی ہے, لیکن اب وہ نماز کے اندر استغراق کس درجے کا ہے اصل بات وہ بنے گی. اگر ہماری طرح کوئی نماز پڑھے کہ جو باتیں عام حالتوں میں یاد نہیں آتی وہ بھی نماز پڑھتے وقت یاد آنے لگی, اور ذہن ہمارا مختلف اطراف میں بھٹکنے لگے, تو پھر نماز
میں وہ استغراق آتا نہیں ہے. نماز میں کئی طریقوں سے انسان پر اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, اس کی زیادہ واضح طریقے پر باقی ہوگی کہ مین ٹو مین ویری کر جائے گا کہ استغراق کس طرح سے ڈیولپ کیا جا سکتا ہے. نماز کھلی آنکھوں سے پڑھنے کے بارے میں حکم ہے کہ آنکھیں کھول کے نماز پڑھی جائے, لیکن اگر ہمارا ذہن بھٹکنے لگتا ہے اور کانسنٹریشن آنکھیں بند کر کے ہوتی ہے تو پھر آنکھیں بند کر کے نماز پڑھ لے انسان, لیکن حکم اپنی جگہ قائم ہے, آنکھیں کھول کر نماز پڑھی جائے. تو جب آنکھیں بند کر کے استغراق آنے لگے, کانسنٹریشن پیدا ہونے لگ جائے, تو پھر واپس آنکھیں کھلی آنکھوں پر چلا جائے. اگر اس سے کسی کی کانسنٹریشن بہتر نہیں ہوتی تو اس طرح سے ہے کہ نماز بالکل ہلکی سی آواز پیدا کر کے پڑھ لی جائے اور اس کو خود سن لیا جائے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں. تو اس سے بھی استغراق پیدا ہو جاتا ہے. اگر اس سے بھی نہ ہو تو داہنے پاؤں کے انگوٹھے کے ناخن پر نظر جما دی جائے, اس کو غور سے دیکھا جائے تو اس سے کانسنٹریشن بہتر ہو جاتی ہے, انسان کا ذہن یکسو ہونے لگتا ہے. یہ استغراق بڑھنا چاہیے. اگر نماز اس درجے کی پڑھنی ہے کہ ہم رب کو دیکھ رہے ہیں تو پھر ہمیں اپنے استغراق کو بڑھانا ہوگا. اسی طرح ہم تسبیحات کرتے ہیں, تسبیحات کرنے کی ایک ہم میتھڈ استعمال کر لیتے ہیں. ٹی وی دیکھتے ہوئے ہی تسبیح کرتے رہتے ہیں, کتاب پڑھتے ہوئے تسبیح کرتے رہتے ہیں, لوگوں کے درمیان بیٹھے ہوئے تسبیح کر رہے ہوتے ہیں. اس سے ذہن ہمارا بھٹکتا رہتا ہے. وہ نمبرز تو پورے ہو جائیں گے, ثواب بھی مل جائے گا, لیکن کنسنٹریشن حاصل نہیں. یہ جو ہم تسبیح کا استعمال کرتے ہیں اس کے میڈیکل فائدے کے سے بڑھ کر جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم تسبیح ہاتھ میں رکھ کے پڑھتے ہیں تو یہ ہماری کانسنٹریشن ڈیولپ کر دے گی تسبیح. اسی لیے جب آپ تسبیح پر پڑھتے ہیں, جو دانے والی تسبیح ہے, تو ہماری توجہ کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے. اگر ہم کاؤنٹر استعمال کرتے ہیں, ڈیجیٹل کاؤنٹر, اس میں کیفیت ڈفرینٹ ہو جائے گی. پھر الیکٹرک کاؤنٹر بھی آ رہے ہیں, الیکٹرانک کاؤنٹر, اس پر کیفیت بھی تو مختلف ہوتی ہے. یہ جو ڈیجیٹل کاؤنٹر ہے, مکینیکل, جو ٹک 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 آواز دیتا ہے, اس کی اگر آواز سننے لگ جائے تو کنسنٹریشن بہتر ہوتی ہے, وہ ایک ریدم میں چلا جاتا ہے بندہ. تو یہ تسبیح کے دانے
اصل میں تسبیح کا استعمال شروع ہی اس لیے ہوا تھا کہ تعداد تو گنی جائے اس کی, وہ تو ایک علیحدہ چیز ہے, لیکن اس سے کانسنٹریشن پیدا ہوتی ہے. جب آدمی اس اگراک حاصل کر لیتا ہے تو پھر رب تک پہنچنے کے راستے آسان ہو جاتے ہیں. اور جب آدمی استغراق کے اس مقام پر جا پہنچے کہ دنیا معافی ہے, بالکل غافل ہو جائے, کھو جائے اپنے ذکر میں, تو بعض اوقات یہ استغراق ہی انسان کی ڈسٹریکشن کا باعث بن جاتا ہے. اس استغراق میں گیا, کشف جاری ہو گیا, تو بجائے اس کے کہ وہ ذکر کرے وہ مشاہدے میں چلا گیا, تو ڈسٹریکشن ایک علیحدہ پیدا ہوگی, وہ ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے کہ اس سے جان کیسے چھڑا لیا کہ آدمی ڈسٹریکٹ نہ ہونے پائے. پھر ایفرٹ اس پہ کرنی چاہیے. پہلی ایفرٹ تو یہ ہے کہ میں جس طرح سے مجھ پر عبادات فرض ہیں عبادت مکمل کر لوں. میں جب انسان عبادت کی ادائیگی میں پختہ ہو جائے تو پھر ایفرٹ یہ ہونی چاہیے کہ میں یہ استغراق حاصل کر لوں. اور وہ استغراق پھر آپ کو آگے بڑھنے میں بہت مدد دے گا. اسی طرح دعا, جب ہم دعا مانگتے ہیں اس میں استغراق بڑا ضروری ہو جاتا ہے. جب کوئی شخص پوری طرح ڈوب کر اللہ سے دعا مانگتا ہے تو وہ عام طور پہ قبول ہو جاتی ہے. ویسے ہی اللہ تعالیٰ دعا سننے والا ہے, دعا قبول فرمانے والا ہے, لیکن جب انسان استغراق حاصل کر کے کر لیتا ہے اور دعا بھی پوری طرح ڈوب کر مانگتا ہے تو فوری طور پر قبول ہو جاتی ہے. دعا کے اندر ہم روز اگر ایک دعا مانگتے ہیں تو وہ پھر ایک مکینیکل پروسیس میں ہم چلے جاتے ہیں, رٹی گئی, تو ذہن کہیں اور بھٹک رہا ہے, زبان سے ہم دعا مانگتے چلے جاتے ہیں. تو اگر ہم الفاظ بدل لیں ہر روز نئے طریقے سے تو استغراق آ جائے گا. مولانا روم ہی کا بیان کیا ہوا ایک قصہ ہے. وہ استغراق کو بڑے خوبصورت طریقے سے انہوں نے اس میں بیان کیا ہے. ایک نیک آدمی تھا اور اس کے بادشاہ کے ساتھ محبت بہت. اکثر بیشتر بادشاہ کی دربار میں وہ جاتا تھا. دونوں کے درمیان چونکہ محبت اور احترام کا رشتہ تھا تو بادشاہ بھی ان کے آنے سے بہت خوش ہوتا تھا. تو لوگوں کے علم میں تھا کہ بادشاہ ان کی بہت عزت کرتا ہے اور ان سے پیار بہت کرتا ہے. تو جب یہ بادشاہ کے دربار کی طرف جا رہے ہوتے تھے
تو لوگ ان کی تھیلی میں چٹیں ڈالتے جاتے تھے کہ میرا یہ کام ہے بادشاہ سے کروا کے، میری یہ غرض ہے بادشاہ سے، کہیں کہ اس کو پورا. لیکن ان کا یہ عالم تھا کہ جب بادشاہ کے سامنے جاتے تھے تو عام طور پر چیزیں بھول جاتے تھے، اور کبھی کبھار شدت محبت کی وجہ سے ان پر نیم بے ہوشی طاری ہو جاتی تھی. بادشاہ ان کی تھیلی کی تلاشی لے لیتا تھا. تو بغیر ان کے کہے ان چٹوں کو پڑھ کے جو جو اس پہ لکھا ہوتا تھا لوگوں کے کام وہ پورے کر دیتا تھا. تو مولانا روم نے یہ مثال دی کہ اللہ سے محبت کرنے والا شخص جب اس طرح استغراق میں ڈوب کر دعا مانگتا ہے تو رب تعالی، وہ تو استغراق میں ہے، حالت استغراق میں ہے، ڈوبا ہوا ہے اس کا بندہ، اور دعا کسی کے لیے تو کیا، اس کو خود اپنا آپ یاد نہیں ہوتا اس حالت میں. لیکن رب چونکہ بہت ہی وفادار ہے، حیا والا ہے، تو جس آدمی نے اس کو دعا کا کہا ہوا ہوتا ہے تو بے شک وہ دعا نہیں مانگتا اس آدمی کے لیے، تو رب اپنی عظمت کے صدقے ان تمام دعاؤں کو پورا کر دیتا ہے. تو ایسے بندے کے پاس اگر ہم چلے جائیں جو اللہ کا اتنا محبوب ہے، یا اللہ جس سے اتنا پیار کرتا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے، تو اس کو کہہ دینا ہی کافی ہوتا ہے کہ جب آپ دعا کریں تو میرے لیے یہ دعا کر دیجیے گا. تو اللہ اتنا حیا والا ہے کہ وہ بندہ دعا مانگے یا نہ مانگے، وہ اپنی رحمت کے صدقے وہ اس کو کہی گئی دعا خود بخود از خود ہی پوری کر دیتا ہے. اس میں اس آدمی کا کمال نہیں ہے جی، رب تعالیٰ کی رحمت کا معاملہ ہے کہ رب اتنا رحیم و کریم ہے، اپنی حیا اور وفاداری کی صدقے وہ دعا قبول ہو جاتی ہے. اگر اجازت دیں تو میں آج کی گفتگو یہیں ختم کر دوں. اگلی دو شاید سنڈیز میری آپ کی ملاقات نہیں ہو پائے گی، مجھے تھوڑا سا سرجیکل پروسیجر اپنا کروانا ہے آنکھوں کا، تو دو سنڈیز کے بعد پھر انشاءاللہ تعالی آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم.